वेलकम बैक टू ओसाफ रमज़ान। ख़वातीन और ज़ात, आज बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है। आलमी यूम ख़वातीन हर साल 8 मार्च को दुनिया भर में मनाया जाता है। इस दिन का मकसद ख़वातीन के हुकूक, उनकी जद्दोजहद और माशरे की तरक्की में उनके किरदार को तस्लीम करना और उजागर करना है। तारीख में ख़वातीन ने तालीम, सियासत, मईशत, साइंस और समाजी खिदमात समेत हर शोबे में अहम किरदार अदा किया, मगर इसके बावजूद दुनिया के कई हिस्सों में ख़वातीन को अब भी मसावी मौक़े और हुकूक के हुसूल के लिए जद्दोजहद करना पड़ती है। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि आज के दौर में ख़वातीन को किन चैलेंजेस का सामना है और मुआशरे में उनके हुकूक और बाइख्तियार उनको बनाने के लिए हमें बतौर मुआशरा क्या किरदार अदा करना चाहिए। साथ ही हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि एक मजबूत और तरक्की याफ्ता मुआशरा बनाने में ख़वातीन का किरदार क्यों नागुज़ीर समझा जाता है, और इसलिए बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। और साफ़े रमज़ान के सेट पे हमें ज्वाइन कर चुकी हैं फ़ाखरा ज़फ़र साहिबा। थैंक यू सो मच फ़ाखरा फॉर योर टाइम। सबसे पहले हम यहीं से स्टार्ट करते हैं कि आज आलमी यौम ख़वातीन मनाया जा रहा है। मैं चाहती हूँ थोड़ी सी आप इसकी अहमियत को उजागर करें देखने वाले हर शख्स के लिए जो इस वक्त सुन रहा है। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू फॉर हैविंग मी। जो यौम ख़वातीन हम मना रहे होते हैं, ये एक टाइम से लाइक अर्ली 90s से आपको पता है कि ये एक तहरीक चल रही है, उस वक्त से हो रहा है। लेकिन 1975 से ये 8 मार्च को एज ए लाइक इंटरनेशनल वुमेंस डे के तौर पे हम मना रहे हैं। तो बेसिकली जहाँ से ये स्टार्ट भी हुआ था, वहाँ ये स्टार्ट भी इसी बात से हुआ था कि जहाँ ख़वातीन को मसावी हकूक़ नहीं मिल रहे थे, इक्वल पे नहीं थी, उस तरह की रिस्पेक्ट नहीं थी, जेंडर इक्वालिटी नहीं थी, अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी बराबर मिल रही। और अभी तक हम काफ़ी बेहतर कर चुके हैं, लेकिन स्टिल ये एक सेलिब्रेशन है जो हम 8 मार्च को कर रहे होते हैं, लेकिन ये एक रिमाइंडर भी है कि अभी वो इक्वल अपॉर्चुनिटी तक अभी भी हम नहीं पहुँचे। अभी भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो करने की ज़रूरत है। बहुत सारी ख़वातीन की कंट्रीब्यूशंस हैं ओवरऑल जिनको हम सेलिब्रेट करते हैं, उनकी अचीवमेंट्स को सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन ये याद रखने की भी ज़रूरत है कि जो ख़वातीन जिनमें पोटेंशियल है वो काम कर रही हैं, लेकिन बहुत सारी स्ट्रगल्स, बहुत सारी एफ़र्ट्स वो अभी भी कर रही हैं, वो देखने की भी साथ साथ ज़रूरत है। और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, सारी कंट्रीज़ में ही इसी तरह से है कि ख़वातीन काफ़ी हद तक अभी भी स्ट्रगल कर रही हैं, हर शोबे में ही वो स्ट्रगल कर रही हैं। लेकिन उसके साथ साथ बहुत सारी ख़वातीन ने जहाँ जहाँ उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिली है, जहाँ जहाँ वो स्पेस मिली है, जहाँ जहाँ वो सपोर्ट मिली है, उन्होंने बहुत ज़्यादा एक्सेल भी किया है, अब अपने आप को मनवाया भी है बहुत ज़्यादा। सो ओवरऑल अगर इस साल भी देखें तो जो इस साल का थीम भी है गिव टू गेन, सो उसका ओवरऑल ऑब्जेक्टिव और मकसद ही ये है कि अगर आप इन्वेस्ट करते हैं ख़वातीन के ऊपर तो आप पूरे माशरे पे इन्वेस्ट कर रहे होते हैं बेसिकली। क्योंकि अगर ख़वातीन कॉन्फिडेंट होती हैं, उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, और वो अपॉर्चुनिटीज़ का मतलब इकनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ है, रिसोर्सेज में अपॉर्चुनिटीज़ हैं, डिसीजन मेकिंग में उनकी शमूलियत है, तो वो एक ऐसा माशरा बनता है जो कि ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होता है, ज़्यादा इंक्लूसिव होता है, ज़्यादा आप कहें रिजिलियंट होता है। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको हर दफ़ा एक सेलिब्रेशन के तौर पर भी देखा जाता है और एक रिमाइंडर के तौर पे भी देखा जाता है कि अभी बहुत सारी एफर्ट्स हमें इसमें करने की ज़रूरत है। बिल्कुल। अच्छा फ़ाखरा, आपने इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ की बात की कि आज भी राइट नाउ वी आर सिटिंग इन 2026 जहाँ पे AI पूरा इनकलकेट हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ की आपने बात की कि ख़वातीन को नहीं मिल रही। वो कौन कौन से स्पेसिफिक एरियाज़ हैं, आप स्पेसिफाई करेंगे उनको कि उनमें अभी भी ख़वातीन की को इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है, ख़वातीन आपको पीछे लग रही हैं? देखिए, अगर आप स्टार्ट कर लें एजुकेशन से ही, एजुकेशन में भी उस तरह की हमारा पाकिस्तान में अगर देखें तो रूरल एरिया में अगर आप चले जाएँ तो ख़वातीन जो हैं वहाँ पर उस तरह से उनको एजुकेशन में अपॉर्चुनिटीज़ उस तरह की नहीं मिल रही हैं। फिर अगर आप देखें बहुत सारे और बैरियर्स हैं जिसकी वजह से वो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती, जिसमें मोबिलिटी है, जिसमें बहुत सारे कल्चरल बैरियर्स हैं, रिस्ट्रिक्शंस हैं, उनको नहीं मिल रही होती। फिर मार्केट टू एक्सेस में अगर इकनॉमिकली वो ग्रो करना चाहती हैं तो उस तरह का एक्सपोजर नहीं मिल रहा, उस तरह के मार्केट लिंकेजेस नहीं हैं उनके पास कि वो अगर कोई बिज़नेस भी कर रही हैं तो उस तरह से उनको स्पेस नहीं मिल रही। और कहीं ना कहीं थोड़ी सी एक्सेप्टेंस ऑल दो बहुत बेहतर हुई है पहले से, लेकिन वो भी उतनी नहीं है कि जब ख़वातीन किसी को काम करना चाहती है तो उस तरह की एक्सेप्टेंस भी नहीं आ रही होती उनकी। तो ओवरऑल अगर देखें तो बड़ी बात तो यही है कि अगर आप एजुकेशन में वो अपॉर्चुनिटीज़ इक्वल दे दें, बल्कि अपॉर्चुनिटीज़ बाज़ का तो मेल के लिए भी खैर नहीं है, लेकिन अगर इक्वलिटी की बात करें तो ख़वातीन के लिए और भी ज़्यादा कम है। एजुकेशन में ही दे दें तो ही एक बहुत बड़ा चेंज जो है वो देखा जा सकता है। और फिर उसके बाद जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है इकनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ अगर उन्हें दी जाए, क्योंकि इकनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ बेसिकली हेल्प करती हैं ख़वातीन को कि
وہ کانفیڈنس آئے, ان کی وائس کو سنا جائے, وہ ان کے پاس چوائس ہو, وہ ڈیسیجن میکنگ میں آئے. کیونکہ جب خواتین ارن کرتی ہیں نا تو وہ اپنی فیملی کے اوپر اس طرح سے انویسٹ کر رہی ہوتی ہیں, تو پوری فیملی جو ہوتی ہے ان کو بینیفٹ ہو رہا ہوتا ہے اس چیز کا. تو بہت آرگنائزیشنس, ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن اس کے اوپر کام کر رہی ہوتی ہیں. ابھی تو بہت اچھے ایسے پروجیکٹس ہیں جہاں پر وہ خواتین کے جو بھی پروجیکٹ یا جو بھی امپلیمنٹیشن کر رہے ہوتے ہیں وہ ٹرائی کرتے ہیں کہ خواتین کو اور یوتھ کو زیادہ کنٹریبیوٹ کروائیں, ان کو زیادہ انگیج کریں, ان کو زیادہ فوکس کریں. کیونکہ ایکوالٹی پہ پہنچنے سے پہلے ہمیں ایک ایکوٹی کے پروسیس سے تو گزرنا ہے, جہاں ہمیں خواتین کو ڈیفینیٹلی تھوڑی زیادہ اہمیت دے کے اور تھوڑی وہ اسپیس دے کے, وہ سپورٹ دے کے اس طرف لے کر جانا ہے کہ وہ ایکوالٹی کی طرف ہم لے کر جا سکتے ہیں. اچھا فاخرہ, مجھے یہ بتائیں کہ یہ تو آپ نے بتایا اچھے طریقے سے ایلیبوریٹ کیا, مجھے تھوڑا سا اس حوالے سے بھی بتائیے کہ تشدد جو ہوتا ہے خواتین پر یا جو ہراسمنٹ ہوتی ہے, اس حوالے سے ابھی تک کتنا کام ہوا ہے اور کتنا کام ہوتے ہوئے آپ دیکھ رہی ہیں؟ دیکھیے ہراسمنٹ اور اس کے اوپر یہ بہت لیول پر ہے نا. ایک تو آپ کہیں اب جو خواتین کام کر رہی ہوتی ہیں ورک پلیس پہ بھی یہ والا ہراسمنٹ ہے, پھر گھریلو سطح پر بھی تشدد کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو بہت سارے قوانین اب بن گئے ہوئے ہیں جو کہ ورک پلیس پہ تو ساری آرگنائزیشنس کے لیے بھی ضروری ہو گیا ہے کہ وہ اپنی ایک کمیٹی بنائیں, ایک ود ان آرگنائزیشن ایک سیٹ اپ رکھیں کہ اگر اس طرح کی ہراسمنٹ ہوتی ہے, اور پالیسیز ہیں آرگنائزیشنس کی بہت اسٹرانگ پالیسیز ہیں جو کہ اس کو ریسٹرکٹ کر رہی ہیں کہ اس طرح کا کوئی اگر انسیڈنٹ ہوتا بھی ہے تو اس کو پورے پروسیس کے ساتھ دیکھا جا سکے, تاکہ خواتین کے لیے ایک سیف سپیس وہاں پرووائڈ کی جا سکے. اسی طرح گھروں کے لیول پر بھی بہت سارے قوانین اب ہیں جو کہ اس کو ٹیکل کرتے ہیں. بہت سارے ابھی نئے انیشیٹیوز بھی لیے گئے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے کہ آپ کال کر کے بتا سکتے ہیں اگر اس طرح کی کسی ہراسمنٹ کا سامنا, اور بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن جو ضروری چیز اس کے میں ہے وہ ہے زیادہ اویئرنیس دینا. جب ہم صرف خواتین کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں تو بیسیکلی ہمیں ضرورت ہوتی ہے انگیج کرنے کی فیملی کو بھی, میل کو بھی ساتھ میں, کیونکہ جتنا ہم ان کو بھی ساتھ ساتھ اویئر کریں گے اور اس کے بارے میں بتائیں گے اور پورا ایک بینیفٹ دکھائیں گے کہ اگر خواتین جو ہے وہ تھوڑی خود مختار ہوتی ہیں تو کیسے پوری فیملی جو ہے وہ زیادہ ایک اچھی کنڈیشن میں, ایک اچھے اس میں جاتی ہے. جب ان کو ایک سپورٹ ملے گی تبھی معاشرہ آگے بھی بڑھے گا. ایگزیکٹلی. تو وہ ان قوانین کے ساتھ ساتھ وہ سپورٹنگ انوائرمنٹ, وہ انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کرنا بھی بہت ضروری ہے. اچھا, ہمارے ہاں بھی نا یہ ایک بڑا کمپلسری ہو چکا ہے کہ اگر آپ آبادی کے پروپورشن کو دیکھیں گے تو 52-53% خواتین ہیں, 47% اب مرد ہو چکے ہیں, 48% مرد ہو چکے ہیں. سو اس حوالے سے بھی ہمیں ان کو امپاورمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن میں نے پچھلے سوال میں آپ سے پوچھا تھا نا کہ کون سی ایکول اپرچونیٹیز ہیں. میں اب پاکستان سے تھوڑا سا اگر ورلڈ وائڈ بھی بات کروں تو کیا وہاں پہ اب خواتین کو ایکول اپرچونیٹیز مل رہی ہیں, یا وہاں پہ بھی ورلڈ وائڈ اگر ویسٹرن ورلڈ کی بھی بات کریں تو خواتین ابھی بھی اسٹرگل کر رہی ہیں؟ جی, آپ کو پتہ یہ پورا پروسیس جو شروع ہوا تو یورپ سے تھا. یہ پوری تحریک جو سٹارٹ ہوئی تھی ارلی 90s میں, تو ایسا ہی ہے. صرف پاکستان میں نہیں, ہر جگہ پر ہی خواتین کے لیے اگر آپ بات کریں تو میرا کیونکہ ڈیولپمنٹ سیکٹر سے اپنا تعلق ہے تو اس سائڈ پہ جتنی میری انفارمیشن ہے اور جتنا اوور آل گلوبلی بھی ہم کنیکٹڈ ہوتے ہیں لوگوں کے ساتھ, تو ہر جگہ پر ہی اس طرح کے پرابلم خواتین فیس کر رہی ہیں. انفارچونیٹلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایجوکیشن کی کمی کی وجہ سے کمپیریٹیولی پاکستان میں تھوڑے زیادہ ہوں گے, لیکن یہ کہ اوور آل بھی اس طرح کی اپرچونٹی کا مطلب جو اپرچونٹی کی طرف بھی اگر چلے جائیں تو وہ جو ایکسیپٹنس ہے نا وہ لانی بہت ضروری ہے, جس کے لیے میں بار بار اسی ذکر کر رہی ہوں کہ پوری فیملی کو, پوری سوسائٹی کو انگیج کرنے کی ساتھ میں ضرورت ہے, میل کو ساتھ میں انگیج کرنے کی ضرورت ہے. صحیح. اور لاسٹلی مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا میسج آپ دینا چاہتی ہیں ان تمام تر خواتین کو, ان تمام تر گھرانوں کو کہ جو کچھ ابھی اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں خواتین کے اگینسٹ یا پھر ان کے ریلیٹڈ, اس میں کمی آ سکے؟ خواتین کے لیے تو یہ ہے کہ آلریڈی خواتین میں بہت پوٹینشیل ہے اور پوٹینشیل ان کا بہت پاورفل ہے. اسی پہ انہیں کام کرنے کی ضرورت ہے, اسکلس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کون سی اسکلس وہ سیکھ کریں, اپنی ایبلٹیز کو پہ بلیو کرنے کی ضرورت ہے. بہت چھوٹے چھوٹے چانسز ہوتے ہیں جو ایک بڑے چینج کی طرف لے کر جاتے ہیں, تو اگر ان کو فوکس کریں گے تو ڈیفینیٹلی پورا پوٹینشیل ہے کہ وہ ایکسل کریں. اوور آل سوسائٹی کے لیے اور ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ یہ خواتین کی امپاورمنٹ کی جہاں ہم بات کرتے ہیں تو یہ ایک لائک شیئرڈ رسپانسبلٹی ہے, جہاں گورنمنٹ نے بھی کام کر رہا ہے, جہاں ڈیولپمنٹ آرگنائزیشنز نے بھی کام کرنا ہے, جہاں پر کمیونٹیز نے خود بھی کام کرنا ہے, فیملی نے بھی کام کرنا ہے. تو یہ سب نے مل کے کام کرنا ہے, تب ہی ہم اس گول کی طرف یا اس آبجیکٹیو کی طرف
جا سکیں گے جہاں سارے ہی ان کو وہ سپورٹ دے رہے ہوں گے اور وہ ایک انوائرمنٹ دے رہے ہوں گے جہاں پر ان کی کنٹریبیوشن کو ویلیو کیا جائے، رسپیکٹ کیا جائے اور انہیں ایکسل کرنے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے، گرو کرنے کے لیے موقع بھی دیے جائیں۔ ٹھیک ہو گیا فاخرہ، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ فاخرہ ظفر خواتین حضرات ہمارے ساتھ موجود تھی جو کہ وومنس ڈے کے حوالے سے بات کری تھی اور بڑے میرا خیال ہے کہ سارے آسپیکٹس کے اوپر انہوں نے روشنی ڈالی ہے۔ یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔